अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज हम बात करने वाले हैं सूरह अल बकरा की 21 नंबर आयत से लेकर 30 नंबर की आयत तक हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। तो चलिए हम आगे बढ़ेंगे, और आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहती हूँ जो मैंने शुरुआत से लेके मैंने इस वीडियो को शुरुआत से लेकर मैंने अपलोड किया है। तो अगर आप लोगों को शुरुआत से जानना है तो आप जाकर मेरे वीडियोस चेक कर सकते हो। मैंने थंबनेल पर सब रख दिया है, 1 से लेकर 10 तक, 10 से लेकर फिर 20 तक, अभी 20 से लेकर हम 30 तक करेंगे इंशाल्लाह। तो ये मेरी ये कोशिश है कि मैं आप लोगों के साथ में अच्छी तरीके से आप लोगों को समझा सकूं कुरान के मायने क्या है। तो चलिए हम पढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। तो यहाँ पर हम अल बकरा की 21 नंबर आयत से पढ़ेंगे। अगर आप सब इसको अच्छी तरीके से ध्यान में रखना चाहते हो तो अगर आप लोगों के पास मीनिंग वाली किताब है तो आप लोग खोल लीजिए। अगर आपके पास नहीं है तो आप सब कुरान को ओपन कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं बता देती हूँ 21 नंबर की आयत है। यहाँ पर हिंदी में लिखा है, उर्दू वाली किताब भी मिलती है तो मैं हिंदी में ही पढ़ना चाहती हूँ यहाँ पर, क्योंकि मुझे हिंदी आती है। ठीक है। ए लोगो, अपने परवरदिगार की इबादत करो जिसने तुमको और उन लोगों को जो तुमसे पहले थे पैदा किया है। अजब नहीं तुम परहेजगार बन जाओ। यहाँ पर अल्लाह सुब्हान व तआला हमसे कह रहे हैं कि ए लोगो, इबादत करो अपने अल्लाह की। हमको किसी और की इबादत नहीं करना है, हमको अल्लाह की ही इबादत करना है। कहीं ना कहीं अगर हम सब जानेंगे ना कि हम किसकी इबादत करते तो हमको पता चलेगा। हम गानों में गाना सुनते हैं तो उसमें रहता है कि तू मेरा रब बन गया है, ये सब वगैरह वगैरह बहुत सारे गाना रहता है। तो उसमें हम किसको रब बना रहे हैं, किसको बना रहे हैं रब? हम अपने अल्लाह सुब्हान व तआला को नहीं बना रहे, हमारे जो हम जिससे प्यार करते हैं उसको बना रहे। लेकिन सबसे ज़्यादा मोहब्बत हमको अल्लाह सुब्हान व तआला से ही करना है। ठीक है। तो जिन्होंने हमको पैदा किया और हमसे जो पहले थे उनको भी पैदा किया है, अगर वो ऐसा है कि हम एक ज़माना है, अभी हमसे पहला जो ज़माना गुज़र गया वो भी हमारे जैसे ही थे, एक दौर था वो, और ये हम आ गए एक ज़माने में। अभी हम भी गुज़र जाएंगे, हमारा ज़माना भी गुज़र जाएगा, फिर नए आएंगे, ऐसा होता रहेगा। तो इस चीज़ का हमको ज़रा सा भी खबर नहीं रहता है कि कब क्या होने वाला है। ये सिर्फ़ अल्लाह सुब्हान व तआला को ही पता रहता है, जिसने तुमको पैदा किया। अल्लाह सुब्हान व तआला ने पैदा किया। तो आगे आएगी और भी आयतें जो बहुत ही समझने वाली, बहुत ही मीनिंगफुल है। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को बता देती हूँ। परहेजगार बन जाओ अल्लाह सुब्हान व तआला का। तो यहाँ पर सूरह अल बकरा की 22 नंबर है, जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन का बिछोना और आसमान को छत बनाया, आसमान से पानी बरसाया, फिर उसी में तुम्हारे खाने के लिए बाज़ फल पैदा किए। फिर किसी को खुदा का हमसफ़र न बनाओ, हालांकि तुम खूब जानते हो। अल्लाह सुब्हान व तआला इस कुरान में हर एक चीज़ को खोल खोल कर बयान करते हैं, और हर एक आयत को बार बार दोहराया जाता है ताकि हम उस चीज़ को ना भूलें, उस आयत को हम ना भूलें। तो देखो, अल्लाह ताला ने हमको ज़मीन को बिछोना बनाया, हम बिस्तर में सोते हैं तो हमारे ज़मीन को हमारे लिए बिछोना बनाया है, आसमान को छत बनाया है, और आसमान से ही बारिश नीचे आके हमारे लिए फल उगाते हैं। हमको नहीं पता कि हमारे फल कैसे उग रहे, क्या हो रहे, हमको सिर्फ खाने से मतलब है। अल्लाह ताला ने हमको इतना भी हम लोगों को तकलीफ़ नहीं दिया कि तुम ये चीज़ को उगाओ फिर तुम खाओ। नहीं,
اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ اگا رہے ہیں، اس چیز کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے رہے ہیں۔ ہم تو صرف کھیتوں میں جا کے پانی ڈالتے ہیں اور تھوڑی سی محنت کرتے ہیں، باقی کام تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کرتا ہے نا، کس میں کتنا رزق دینا ہے، کس کو کیا دینا ہے نہیں دینا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے اوپر رہتا ہے۔ تو ہم کو پتہ ہے کہ یہ سب اللہ کر رہا ہے، پھر بھی اگر ہم اگر انجان بن جائے گا تو کیسے چلے گا؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہ ہم کو اچھی طریقے سے بتا رہے ہیں کہ تم کتنے سارے پھل، ہمیں اتنے سارے پھل سبزیاں اتنے سارے ہم کو دیکھنے ملتے جس کا ان کا ہم کو نام تک نہیں پتہ ہے، کہ ایسے بھی طریقے کے پھل پھول، پھر اور بھی کتنے سارے ایسے کتنے سارے چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ کو ہی صرف پتہ ہے، اور اتنی یونیک چیزیں بنی ہوئی ہے، صرف اللہ کو ہی وہ چیز پتہ ہے۔ اور ہم تو صرف دیکھتے تو ہم کو ایسا لگتا ہے یہ چیز تو میں نے اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھا ہے۔ تو بتائے کون ہے عبادت کے لائق؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی ہے۔ کسی کو ہم سفر نہ بناؤ، دیکھو یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کسی کو بھی ہم سفر نہیں بناؤ۔ کیوں ہم سفر، یا پھر ہم سفر کس چیز کا ہم سفر بتا رہے کہ تم کسی اور کو عبادت نہیں کرو۔ یہاں پر وہ والا ہم سفر نہیں جو کہ بولتے نا اپنے ہسبینڈ ہم سفر، وہ ہم سفر نہیں بات ہو رہا ہے۔ یہاں پہ بات ہو رہے اللہ تعالیٰ کی بات ہو رہا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو ہم سفر نہیں بناؤ کہ وہ عبادت کے لائق ہے، اس کو میں عبادت کروں گی فلانا ڈھمکانا، ٹھیک ہے؟ ایسا نہیں، صرف اللہ کو ہی ہم کو عبادت کرنا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بہت سارے لوگ ہیں، ابھی آپ میں سے بھی بہت سارے لوگ ہوں گے، مجھے نہیں پتا کس کو کتنا برا لگے گا کیا لگے گا، پر جو سچ ہے وہ میں آپ لوگ کو بتاؤں گی۔ کتنے سارے لوگ جاتے ہیں اجمیر جا کر جو وہاں کے جو خواجہ بابا ہیں ان سے کیا کیا مانگتے ہیں کہ ہم کو یہ دے دو خواجہ بابا، ہم کو وہ دے دو۔ کیا آپ سوچ سکتے ہو؟ یہ چیز سمجھنے والی بات ہے کہ ان سے ہم کو کچھ نہیں مانگنا ہے، کیونکہ وہ ایک انسان ہے، بھلے ہی وہ اللہ کی عبادت بہت کیے ہیں، پر ہم کو ان کے لیے کچھ ہم ان سے کچھ نہیں مانگ سکتے ہیں، نہ ہی ہم اپنے رسول سے مانگ سکتے ہیں، ہم صرف اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہی بات ہو گئی یہاں پر کہ ہم ان کو ہم سفر نہ بنائیں۔ بہت سارے لوگ درگاہ میں جاتے ہیں، وہاں پہ ماتھا ٹھوکتے ہیں، ہم کو یہ چاہیے وہ چاہیے بچے کے لیے، وہاں پہ کیا کیا منتیں کر کے آتے ہیں، منت ہم کو مل جائے گا تو ہم تمہاری درگاہ میں چادر چڑھائیں گے، ایسا ویسا، بہت سارے لوگ ایسے ہیں۔ نہیں، یہ چیز بہت غلط چیز ہے، ہم کو ان سے نہیں مانگنا ہے، ہم کو اور بھی ان کو دینا ہے کہ اللہ یہ جو بندہ ہے، جو آپ کا بندہ ہے، یہ بندہ یہاں پر اس لیے کیونکہ یہ بہت عبادت کیے ہیں، اس لیے ان کا نام اتنا ہے، اللہ آپ ان کو جنت نصیب کرے، ان کے لیے دعا کرو نا، آپ اپنے لیے کیوں دعا کرتے ہو؟ ٹھیک ہے، یہاں پر آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو میں یہاں پر 23 نمبر آیت پڑھوں گی۔ اور تم لوگ اس کلام سے جو ہم نے بندے محمد پر نازل کیا شک میں پڑے ہو، اگر تم سچے ہو تو تم بھی ایک سورہ بنا لاؤ خدا کے سوا، اور تمہارے مددگار ہو ان کو بھی بلا لاؤ۔ دیکھو اللہ تعالیٰ یہاں پر اوپن چیلنج کر رہا ہے، اگر ہم نے جو قرآن بنایا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا ہے، تو ہم کو شک ہے اس میں کہ اس میں یہ چیز کیسا ہے ویسا کیسا ہے، ہم کو مطلب اس میں سے خود نکالنا ہے کہ کیا چیز نہیں ہے کیا چیز ہے، ہم کو اس میں سے عیب نکالنا ہے کہ کیا نہیں ہے اس میں کیا ہے، ہم کو یہ سب نکالنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ اگر تم شک میں پڑے ہو تو تم سچے ہو تو تم بھی ایک لے کے آؤ نا، تم جس کو تم مانتے ہو اسی کتاب بنا کے لے کے آؤ جو تم سچے کتاب بناتے ہو، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ اوپن چیلنج دے رہے ہیں یہاں پر، سورہ بنا کے لے کے آؤ، ٹھیک ہے؟ پر اگر تم یہ نہیں کر سکو گے اور ہرگز نہیں کر سکو گے، اس آگ سے ڈرو جس کے ایندھن آدمی اور پتھر ہوں گے، اور پھر کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ دیکھو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا بول رہے، اور تم یہ نہیں کر سکو گے، اور ہرگز نہیں کر سکو گے، یہ ایسی کتاب تم نہیں بنا سکو گے اس کے علاوہ، یعنی قرآن کہ ہم بہت سارے لوگ جو مانتے نہیں ہیں نا ان کے لیے ہے۔ تو یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ بتا رہے کہ تم ایسا ہرگز نہیں کر پاؤ گے، تم ایسی کتاب بنا ہی نہیں پاؤ گے، یہ اللہ کی کتاب ہے،
नहीं बना पाओगे। वो अल्लाह की किताब है जो दुनिया को संभालता है, उसकी किताब है। तो फिर अगर तुम नहीं बना पाओगे या तुम बना भी नहीं सकते हो तो फिर अल्लाह की इबादत करो, डरो अल्लाह से, जिसका ईंधन यानी जहन्नम जो है ना, उसका जो ईंधन, जैसे हम लकड़ी जलाते हैं, उसका ईंधन क्या होगा? इंसान और पत्थर। आप सब सोच सकते हो, इंसान और पत्थर की वहाँ पर आग जलेगी। लावा कैसे जलता है, वो पत्थर कैसे जलता है? तो वो अगर एक भी बूंद हमारे बदन में गिर जाए ना, हम तो वहीं पे इतने चिल्लाएंगे, चीख चीख के मर जाएंगे वहीं पे। सोचो फिर, सोचो कि काफिरों के लिए तैयार की गई है वो। लेकिन 24 नंबर आयत में और एक बड़ी खुशखबरी है, वो जान लीजिए आप लोग। और जो लोग ईमान लाए हैं, जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक काम किए, उनको ए पैगंबर खुशखबरी दे दो उनके लिए, मतलब बेहिश्त यानी जन्नत की खुशखबरी दे दो। वो उस बागात के नीचे रहेंगे जिनके नीचे नहरें बहती होगी, यानी उस जन्नत में रहेंगे जहाँ पर उसके नीचे नहरें बहती है। कितना ब्यूटीफुल नज़ारा होगा वो। जब उन्हें इस बागात का कोई मेवा यानी कोई फल खाने को मिलेगा तो कहेंगे ये वही फल है जो हमने इससे पहले भी खाया। तो हालांकि वो वही फल नहीं रहेगा, वो दूसरा फल उससे मिलता जुलता हुआ फल देंगे। तो वो बोलेंगे ये वही फल है, वही रंग के देंगे, मिला करेंगे। और बेहिश्ती में उनको साफ़ सुथरी बीवियाँ होंगी और वो लोग उस बाग में हमेशा हमेशा रहेंगे। हमेशा की ज़िंदगी, कभी ख़त्म नहीं होगी वो ज़िंदगी, कभी भी नहीं। अगर हम एक समुद्र के अंदर अपनी एक उंगली, शहादत उंगली डुबाए और उस उंगली को जैसे जितना डूबेगा उतनी हमारी दुनिया की ज़िंदगी है, और जितना समुद्र का पानी है वो हमारी आखिरत की ज़िंदगी है। तो फिर हमको आखिरत के लिए तैयारी कर लेनी है। दुनिया के लिए हम भटकना नहीं है, दुनिया की चमकती मटियाली चीज़ देखकर हमको नहीं, दुनिया में ही हमको रहना है, नहीं, हमको आखिरत की तैयारी करनी होगी। 26 नंबर आयत। बेशक खुदा यानी अल्लाह मच्छर या उससे बढ़कर हकीर चीज़ की कोई मिसाल बयान करे, इसमें कोई झोंकता नहीं। पर जो लोग ईमान ला चुके, यानी यहाँ पर बता रहे कि अल्लाह ताला मच्छर, जो मच्छर है ना, उसको बताने में भी शर्म नहीं है। अल्लाह को शर्म, किस चीज़ की शर्म आए? मच्छर का मिसाल देंगे तो भी अल्लाह को शर्म नहीं, क्योंकि अल्लाह मच्छर को पैदा किया है। सोच सकते हो, हमको लगता है कि नहीं, हमें जो ज़रूरत है वही चीज़ हमको बस चाहिए। अल्लाह को पता है इस दुनिया में किस चीज़ को, किस वक्त क्या चीज़ ज़रूरत है हमारी। हमको लगता है कि हमारी एक उंगली कट जाए तो बस कुछ नहीं होता है, एक उंगली कट जाए तो क्या होता है, लेकिन नहीं, जब भी वो उंगली कटता है तो हमको मालूम पड़ता है कि इस उंगली से हम क्या क्या काम कर सकते हैं। तो उसी तरीके से मच्छर, ये बहुत सारे ऐसे कीड़े मकोड़े हैं जिसको हमको पता नहीं, कि हमको लगता है बस ये चीज़, ये क्यों आया है इस दुनिया में, किस लिए इसको पैदा किए। तो अल्लाह ताला एक भी चीज़ बेवजह पैदा नहीं किया है, मच्छर ही क्यों ना हो, अल्लाह ताला उससे कुछ न कुछ अपना काम लेता है। इंसान के सिवाय पूरी दुनिया के जो पेड़ पौधे, जितने भी पक्षी है, झाड़ है, हवा है, बादल है, आसमान है, ज़मीन है, सब कुछ अल्लाह की इबादत में लगे हुए हैं, सिर्फ इंसान के सिवा। क्योंकि इंसान को कुछ नहीं पता कि अल्लाह कैसा है, क्या है। तो बिल्कुल ठीक है, जानते मिसाल बिल्कुल ठीक है, और ये परवरदिगार की तरफ से है। और अब रहे वो लोग जो काफिर है, पर वो बोलेंगे कि खुदा का उस मिसाल से क्या मतलब है। देखिए यहाँ पर मैं आप लोग को जो बताई वही यहाँ पे लिखा हुआ है, कि वो लोग कहेंगे क्या मतलब है इस चीज़ का, क्यों है, नहीं है। लेकिन जो लोग हिदायत लेते हैं ना, उन लोगों को पता है कि अल्लाह ताला ने इतनी छोटी मच्छर पैदा किए हैं, इतनी दो चार नहीं, लाखों करोड़ों में, तो फिर भी कम बोल रही, उससे कितने सारे दिन में कितने मरते, कितने पैदा होते हैं। तो कौन करता है? ये अल्लाह सुब्हान व तआला करता है। पर बहुत लोगों को इस कुरान से उन लोगों को हिदायत मिलती है, और बहुत लोगों को इस कुरान ही वो उनको भटका देता है। क्यों भटका देता है? क्योंकि वो करते नहीं है, वो चीज़ को नमाज पढ़ते नहीं है, ठीक है।
تو اللہ تعالیٰ اگر چاہتا ہے نا تو ترنت یہ چٹکی میں آپ کو بھٹکا دے گا، چٹکی میں آپ کو ہدایت دے دے گا۔ تو اس کے لیے کیا کرنا ہے، ہم کو دعا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر ہدایت ہمیشہ رکھو۔ ہدایت پانا بہت بڑی بات ہے۔ 27 نمبر آیات، جو لوگ خدا کے عہد و پیغام کو مضبوط ہو جانے کے بعد توڑ ڈالتے ہیں اور جن لوگوں نے تعلقات کا خدا نے حکم دیا تھا ان کے قطع کر دیتے ہیں، ملک میں فساد کرتے پھرتے، یہی لوگ گھاٹا اٹھانے والے ہیں۔ یعنی جو لوگ اللہ تعالیٰ کی قرآن یعنی کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں، مطلب پڑھتے ہیں، پھر اس چیز کو وہ بھول جاتے ہیں، بھلا دیتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ وہ بھٹکنا چاہتے تھے، وہ تو بھٹک چکے ہیں اور وہ سب لوگوں کو بھی بھٹکا رہے ہیں، یعنی غلط غلط باتیں بتا کر اس چیز کو نہیں کر کے۔ جیسے کوئی لوگ اگر قرآن پڑھتے پڑھتے نمازی ہے بہت، اگر وہ نمازی اگر فیشن والا بن جائے تو سب لوگ اس کو طعنہ ماریں گے، پھر کہیں گے کہ دیکھو تم تو فیشن میں آ گئے تو ہم بھی آتے، تو وہ کہیں گے ہاں آ جاؤ نا، کیا فرق پڑتا ہے۔ تو وہی ویسا ہی بات ہے یہاں پر، یہی لوگ گھاٹا اٹھانے والے ہیں۔ البقرہ 28 نمبر آیت، ہائے کیوں کر تم خدا کا انکار کر سکتے ہو، حالانکہ تم ماؤں کے پیٹ میں بے جان تھے، تو اسی نے تم کو زندہ کیا، پھر وہی تم کو مار ڈالے گا، پھر وہی تم کو دوبارہ قیامت میں زندہ کرے گا، پھر اسی کی طرف لوٹ جاؤ گے۔ اتنی بڑی بات، اتنی بڑی یہ آیات آپ لوگوں کو چھوٹی لگتی ہے، پر اتنی سمجھنے والی بات ہے اس میں کہ ہم پیٹ کے اندر بے جان تھے، کیا ہمیں پتہ تھا کہ ہم کیسے ہیں، نہیں ہے، دکھنے والے کیسے دکھیں گے، کیسے ہوں گے، ہمیں کچھ نہیں پتہ تھا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ پیٹ میں ہم کو کتنا پیار سے رکھے، دنیا میں آتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ ہی ہم کو مارے گا، پھر وہی آخرت میں زندہ کرے گا، کیونکہ لوٹ کے ہم کو اسی کی طرف جانا ہے۔ تو عبادت صرف اللہ کی ہی کرنا ہے، تم پورے دل سے اللہ کو عبادت کرو، دیکھو وہ تمہاری بات سنتا ہے کہ نہیں، اللہ بے شک سننے والا ہے۔ البقرہ 29 نمبر آیات، یہی تو وہ خدا ہے جس نے تمہیں نفع میں زمین کی کل چیزوں کو پیدا کیا، کچھ چیزوں کو پیدا کیا، پھر آسمان بنانے میں کی طرف متوجہ ہوا، 7 آسمان ہموار و مستحکم بنا دیے، وہ خدا ہر چیز کو خوب واقف ہے، ہر چیز میں قادر ہے۔ دیکھو یہی وہ خدا ہے جس نے تمہیں نفع زمین میں کل چیزیں پیدا کی، یعنی ہم دنیا میں آنے سے پہلے، جب دنیا میں ہم آئیں گے اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو پیدا کیا، ہر ایک چیز کو بنایا کہ اس چیز کو اس کو ضرورت پڑے گی، ہاں یہ چیز اس کی ضرورت ہے، ہاں یہ چیز چاہیے، انسان کو چاہیے یہ چیز، پیڑ پودے، کھانا پینا، ہر ایک چیز، ایسا کوئی بھی چیز نہیں جس کو ہمارے لیے نہیں ہے، وہ چیز ہر ایک چیز ہے، نیچر کی ہر ایک، ہوا ہے، دھوپ ہے، بارش ہے، پانی، آگ ہے، ہر ایک چیز ہے، کپڑے ہے، کیا کیا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ سب پہلا دنیا میں بنایا، اس کے بعد ہم کو دنیا میں بھیجا۔ تو 30 نمبر آیت میں آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی، کیونکہ اس ویڈیو میں بہت ہی لیٹ ہو چکا ہے، یعنی 20 منٹ کی ویڈیو اگر آپ لوگ دیکھ لیتے ہو تو آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی بات ہے۔ اگر آپ لوگ اس ویڈیو کو پورا دیکھو گے آپ لوگ کو انشاءاللہ دھیرے دھیرے سب سمجھ میں آئے گا۔ پھر 30 نمبر آیت کو ہم پڑھ لیتے آج، پھر 31 سے سٹارٹ کریں گے۔ اور اے رسول اس وقت کو یاد کرو جب تمہارے پروردگار نے فرشتے سے کہا تھا کہ میں اپنا ایک نائب زمین میں بنانے والا ہوں۔ فرشتے نے تعجب سے کہنے لگے، کیا تو زمین میں ایسا شخص پیدا کرے گا جو زمین میں فساد اور خریجیاں کرتا پھرے گا؟ حالانکہ اللہ خلیفہ بنانا ہے تو ہمارے زیادہ حق ہے، کیونکہ ہم تیری وہ تسبیح کرتے ہیں اور تیری پاکیزگی ثابت کرتے ہیں۔ تب خدا نے فرمایا، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ میں جو جانتا ہوں تم نہیں جانتے، یعنی اس آیت کو آپ سمجھ نہیں پاؤ گے جب تک کہ آپ اس کو پورا ڈیٹیلز میں نہیں جانو گے۔ تو اگر آپ لوگوں کو ڈیٹیلز میں جاننا ہے تو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی ابھی کے ابھی۔ دیکھو، اے رسول
اس وقت کو یاد کرو جب تمہارے پروردگار نے فرشتے سے کہا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں، رسول یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں، اس وقت کو یاد کرو۔ یہ آدم علیہ السلام کے اوپر بھی ہے کہ اس وقت بتا رہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک فیصلہ لیا کہ میں دنیا میں انسان بناؤں گا، پر فرشتے نے کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کیوں بنائیں گے، یعنی ہم تو آپ کی عبادت کرتے ہیں، مت کرو، کیونکہ وہ لوگ فساد کریں گے، انسان فسادی ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرشتے نے اللہ تعالیٰ سے یہ باتیں ان سے کہی ہے، ان کا انکار نہیں کیا کہ نہیں بناؤ، ایسا نہیں کرو، ایسا نہیں کرو، ایسا نہیں ہے بالکل بھی۔ ہاں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے انہوں نے صرف اپنا بات کو ظاہر کیا کہ اللہ تعالیٰ وہ تو فساد ہی کریں گے، ہم تو تمہاری عبادت کرتے ہیں، آپ جو بولتے وہی میں کرتے ہو، تو وہ سب بتائیں گے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا بولا، میں جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اللہ تعالیٰ کیا جانتا ہے، انسان کیا کرے گا، انسان بنا اللہ کو دیکھے عبادت کرے گا، یہی اللہ جانتا ہے، یہی اللہ جانتا ہے۔ اسی لیے دیکھو، اللہ کو پتہ ہے کہ انسان کیا کر سکتا ہے، پر انسان کو نہیں پتہ کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے۔ اگر پتہ ہو جاتا تو کیا کیفیت رہتی انسان کی، انسان اللہ اللہ کرتے پھرتے رہتا، نہ کہ دنیا کو دیکھتا۔ جو انسان ایک بار اللہ کی طرف مڑ گیا، اس کو اپنی دنیا کی فکر بالکل نہیں رہے گی کہ دنیا میں کیا کھایا کیا پیا، اس کو صرف اپنی آخرت کی فکر رہے گی۔ تو اپنی آخرت کی فکر کرنا شروع کر دو۔ تو آج میں اسی وقت یہی بھی ختم کر دوں گی، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر آپ لوگ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا تو میرے لیے بہت بڑی بات ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت کی طرف لے کے جائے، آمین۔ اللہ ہم سب کو نیک عمل کرائے، آمین۔ اے اللہ، ہم سب جو گناہ کرتے ہیں اس گناہ کو معاف کر دو اللہ تعالی۔ ہم بہت ہی فسادی ہے، ہم انسان بہت فسادی ہے، اللہ ہم کو معاف کر دو، آمین ثم آمین۔ میں یہاں پر ویڈیو کو سٹاپ کرتی ہوں۔ اللہ حافظ۔